अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद करता हूँ कि आप खैर वाफियत से होंगे। आपका होस्ट अब्दुल्ला मुरअलम आपकी खिदमत में हाजिर हुआ है एक नायाब तहरीर के साथ। आज की जो तहरीर है वो ख़ुसूसन औरतों के लिए है। अगर आप औरतों की मॉडर्न ज़माने में, जदीद दौर में उनकी हैसियत जानना चाहते हैं तो ये तहरीर आपके लिए है। औरत की हैसियत, औरत की तारीख़, औरत की मुख्तलिफ तहज़ीबों में और मुख्तलिफ मज़ाहिब में क्या हैसियत रही है और आज के दौर में औरत को किस किस टैग लाइन के साथ याद रखा जा रहा है, तमाम चीज़ें इस वीडियो में आपके सामने मैं पेश करने जा रहा हूँ। वीडियो को स्किप ना कीजिएगा, एक एक लफ्ज़ को ध्यान से सुनिएगा, खास करके ये वीडियो औरतों के लिए। अगर आप औरत नहीं हैं तो आप इसे स्किप करके जा सकते हैं। जदीद ज़राए इब्लाग ने औरत की तस्दीर को कल्चर बना दिया है। नतीजा यह है कि जदीद ख़वातीन की अक्सरियत को अपनी तस्दीर का एहसास नहीं। कोई चीज़ जब कल्चर बन जाती है तो आम लोग उसके बारे में सोचना छोड़ देते हैं। उन्हें लगता है कि कल्चर कैसे गलत हो सकता है। उसकी एक मिसाल ग़ुलामी की तारीख़ है। इस तारीख़ में ग़ुलामी सदियों का सफ़र तय करके कल्चर बन गई थी। चुनाचे ग़ुलामों को महसूस होता था कि ग़ुलामी एक फ़ितरी हालत है, एक अज़ली व अबदी फ़ितरी हालत, जिससे नजात हासिल करने का ख्याल भी अक्सर ग़ुलामों के ज़हन में नहीं आता था। चूँकि ग़ुलामी के इदारे की पुश्त पर जदीद ज़राए इब्लाग या नाम नहाद मैस मीडिया के प्रोपेगंडे का जादू नहीं था, इसलिए ग़ुलाम बहरहाल अपनी ग़ुलामी का जश्न नहीं मनाते थे, उसे सेलिब्रेट नहीं करते थे। मगर जदीद ज़राए इब्लाग ने औरत की तस्दीर के कल्चर में इतने बैल बूटे और शोहरत व तरक्की के इतने कुमकुमे लगा दिए हैं कि जदीद औरतें अपनी तस्दीर के कल्चर को सेलिब्रेट करती नजर आती हैं। उन्हें महसूस होता है कि जदीद ज़राए इब्लाग उनकी तस्दीर नहीं कर रहे, बल्कि उन्हें आज़ाद कर रहे हैं, उनकी इज्जत व अफजाई कर रहे हैं। इस सिलसिले में जदीद ज़राए इब्लाग का कमाल यह है कि वो औरत की तस्दीर का कल्चर भी पैदा करते हैं, उसके खिलाफ माशरे में मुजरमाना जहनीत को भी परवान चढ़ाते हैं, और फिर ज़ैनब जैसी मजलूम बच्चियाँ रेप और कत्ल होती हैं, ख़वातीन पर मुजरमाना हमले होते हैं और उन्हें जिनसी सरासीमगी का सामना करना पड़ता है। तो जदीद ज़राए इब्लाग इस पर मातम करके उसे भी फ़रोख्त करते हैं। कसूर की मजलूम ज़ैनब पर जुल्म करने वाला बिलाखिर पकड़ा जाता है, मगर जदीद ज़राए इब्लाग नहीं पकड़े जाते। ज़ैनब पर जुल्म के पहाड़ तोड़ने वाले को सज़ा मिल जाती है, मगर जदीद ज़राए इब्लाग सज़ा से अब तक महफूज है। दोस्तों, हिंदुइज़्म दुनिया का कदीम तरीन मज़हब है। हिंदुइज़्म में औरत को दुर्गा कहा गया है, लक्ष्मी कहा गया है, सरस्वती कहा गया है, काली है। ये सब हिंदुइज़्म की देवियाँ हैं। हिंदू इन तमाम देवियों की पूजा करते हैं। इससे नीचे हिंदुइज़्म में सीता है, जो शोहर परस्ती, सब्र और तकवा की अलामत है। सावित्री है, जिसने हिंदुओं के अकीदे के मुताबिक मौत के फरिश्ते से अपने शोहर की रूह वापस ले ली, क्योंकि वो अपने शोहर के बगैर जिंदा रहने का तसव्वुर नहीं कर सकती थी। हिंदुइज़्म में औरत राधा है, मीरा है, दोनों श्री कृष्ण से इश्क की अलामतें हैं। ईसाईयत की तारीख़ में हज़रत मरियम अलैहिस्सलाम है। इस्लाम में औरत अल्लाह ताला की रहमत की अलामत है। इस्लाम की तारीख़ में हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा है। हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा का इल्म ऐसा है कि अकाबिर सहाबा उनसे मशवरा करते थे। हमारे फ़िक़्ह का 1/4 हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा से फ़राहम हुआ है, और दुनिया की तारीख़ में हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा के जैसे इल्म की मिसाल ख़वातीन में ढूंढने से भी नहीं मिलती। इस्लाम की तारीख़ में हज़रत फ़ातिमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा है। वो एक जानिब रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की चहेती बेटी हैं, दूसरी जानिब हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हा की शरीक हयात हैं, तीसरी जानिब हज़रत इमाम हसन और हज़रत इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हा की वालिदा हैं। इस्लाम की तारीख़ में उम्महातुल मोमिनीन हैं, राबिया बसरी रहमतुल्लाह अलैह हैं। मज़ाहिब की तारीख़ में औरत माँ है, जिसके कदमों के नीचे जन्नत है। औरत बीवी है, जिसके बगैर ख़ानदान के इदारे का और ख़ानदान के इदारे के बगैर इंसानी तहज़ीब का तसव्वुर मुहाल है। औरत बहन है, बेटी है। औरत के इन तमाम किरदारी नमूनों में एक तक़द्दुस है, एक अज़मत है, एक वक़ार है, एक तकरीम है, एक बेपनाह हुस्न है, चाशनी है, दिलकशी है, जाज़बियत है। दुनिया में शायरी से बड़े आर्ट का तसव्वुर मुहाल है। दुनिया में हज़ारों साल से हज़ारों ज़ुबानों में इश्क या शायरी हो रही है। इस शायरी का मरकज़ औरत है। इस औरत की मानवियत और जमालियत ऐसी है कि अब तक करोड़ों शायर उसे बयान नहीं कर पाए हैं। औरत के इन किरदारी नमूनों पर हज़ारों किताबें लिखी जा चुकी हैं और मज़ीद हज़ारों किताबें लिखी जा सकती हैं, मगर बदकिस्मती से जदीद मगरिब और उसके पैदा करदा तसव्वुर औरत और उसके वज़ा करदा जदीद ज़राए इब्लाग ने औरत के तमाम किरदारी नमूनों, उसके तमाम तर तक़द्दुस, उसकी तमाम तर अज़मत और उसके तमाम तर वक़ार को फरामोश कर दिया है। यहाँ तक कि वो उसे एक तख्लीकी इंसान, एक शायर, एक अदीब, एक साइंसदान, एक डॉक्टर, एक इंजीनियर, एक उस्ताद और एक पेशावर यानी एक प्रोफेशनल की हैसियत से भी पेश नहीं कर रहे। एक दानिश्वर, एक स्कॉलर, एक सहाफ़ी की हैसियत से भी उसको फिल्म, ड्रामे, दस्तावेजी फिल्म और टॉक शोज़ में पेश नहीं कर रहे। अब औरत सिर्फ अदाकारा है, गुलूकारा है, मॉडल है, कैट वॉक करने वाली है, टीवी की प्रेजेंटर है। बदकिस्मती से औरत इन किरदारों में भी पेशावर बाद में है, पहले वो एक सेक्स सिंबल है। एक शय, ये एक प्रोडक्ट है, ऐसी प्रोडक्ट जिसके ज़रिए सरमायादार अपनी मसनूआत फ़रोख्त कर रहे हैं। इश्तहारात बनाने वाले औरत का जिस्म बेच रहे हैं,
اس کے جسمانی اعضاء فروخت کر رہے ہیں، اس کی مسکراہٹ سے مال کما کر دے رہے ہیں، اس کی اداؤں کو بازاری بنا رہے ہیں۔ یہی کچھ کیٹ واکس میں ہو رہا ہے۔ ہمارے ٹیلی ویژن چینل کیٹ واکس کی خبر نشر کرتے ہیں تو فرماتے ہیں کیٹ واکس میں ماڈلز نے اپنے حسن کے جلوے بکھیرے۔ یعنی ہمارے چینل کیٹ واکس کرنے والی خواتین کو جنس کی علامت یا سیکس سمبل سے آگے نہیں پہچانتے۔ بلا شبہ فلم پہلے دن سے تفریح کا ذریعہ اور پیسے کا کھیل ہے، مگر آج سے 40-50 سال قبل تفریح اور سرمایہ کے اس کھیل کی بھی کچھ اقدار تھیں، کچھ ویلیوز تھیں، مگر جدید فلموں اور جدید ٹیلی ویژن نے گلوکاروں تک کو گلوکاروں سے کہیں زیادہ جنس کی علامت بنا دیا ہے۔ اب 99% فلموں کی اداکارائیں کے لیے لفظ کلچر کا بھی کوئی مفہوم نہیں، چنانچہ وہ اپنی فلموں میں کروڑوں نفسیاتی وولچرز کی بھوک مٹانے کا کام انجام دیتی ہیں۔ جدید ذرائع ابلاغ میں عورت کے 5 توہین امیز امیجز موجود ہیں۔ پہلے امیج میں عورت کی پیشکش ایسی ہے جیسے وہ کہہ رہی ہو واچ اس اف یو کین۔ عورت کے دوسرے امیج میں خواتین کی پیشکش ایسی ہے جیسے وہ دیکھنے والوں سے کہہ رہی ہو ڈیزائرز اس اف یو کین۔ تیسری امیج میں خواتین کی پیشکش ایسی ہے جیسے وہ ناظرین کو پکار رہی ہو اور کہہ رہی ہو ٹچ اس اف یو کین۔ عورتوں کا چوتھا اور 5واں امیج ایسا ہے جس کا بیان ممکن نہیں، لیکن 3 امیجز کو سمجھنے والے سمجھ سکتے ہیں کہ باقی 2 مرحلے کیا ہوں گے۔ کمنٹ میں مجھے آپ نے بتانا ہے کہ باقی 2 امیجز کیا ہوں گی عورت کی۔ پہلی واچ اس اف یو کین، ڈیزائر اس اف یو کین، اینڈ دا تھرڈ ون از ٹچ اس اف یو کین، اینڈ دا فورتھ اینڈ 5 آپ نے گیس کرنا ہے کیا ہوگا۔ ظاہر ہے کہ مذہب، اخلاق اور تہذیب سے عاری انسانوں کو فلم کے پردے اور ٹی وی کی اسکرین پر موجود خواتین تک رسائی میسر نہیں آ سکتی، چنانچہ وہ اپنے ماحول میں موجود بچوں اور خواتین کو نشانہ بناتے ہیں۔ جس طرح ایک جگہ کا غصہ دوسری جگہ نکلتا ہے، اسی طرح ایک جگہ کی بھڑکی ہوئی آگ کسی اور مقام پر بربادی پھیلا دیتی ہے۔ مذہبی طبقات کو پسند ہو یا نہ ہو، اداکاری، گلوکاری، ماڈلنگ، یہاں تک کہ کیٹ واک بھی اب ایک پیشہ یا پروفیشن کہلاتی ہے۔ لیکن پاکستان میں خواتین کی توہین اور تذلیل صرف انہی شعبوں تک محدود نہیں ہے۔ مغرب زدگان عورت کو تذلیل کی اس سے بھی نچلی سطح پر لے گئے ہیں۔ اس کی سب سے بڑی مثال قندیل بلوچ ہے۔ ساری دنیا جانتی ہے قندیل بلوچ نہ اداکارہ تھی، نہ گلوکارہ تھی، نہ ماڈل تھی، نہ ریمپ پر واک کرنے والی تھی۔ اس کی ساری شہرت یا بدنامی جسم کی نمائش کی بھونڈی کوششوں تک محدود تھی۔ انگریزی اخبار دی نیوز نے 9 جولائی 2017 کی اشاعت میں قندیل بلوچ پر پورا صفحہ شائع کیا۔ اس صفحے پر عافیہ شیر بانو ضیاء نے آ ایئر آفٹر قندیل بلوچ کے عنوان سے مضمون تحریر کیا۔ عافیہ شیر بانو نے لکھا، ہاؤ ڈو یو شیم اے وومن ہو از پراؤڈ آف ہر باڈی اینڈ آفر ٹو پبلسائز ہر سیکسوالٹی ایز اے نیشنل ڈیوٹی۔ What a shame for all of us. I am repeating the statement declared by the Afia Shirbano. How do you shame a woman who is proud of her body and offer to publicize her sexuality as a national duty? مجھے پتا ہے میرے بہت سارے ناظرین جو ہیں، سامعین جو ہیں، وہ زیادہ انگلش آشنا نہیں ہے، اردو جاننے والا ہے، تو میں اس کا ترجمہ بھی آپ کے سامنے کیے دیتا ہوں کہ آپ ایسی عورت کو کیسے شرمندہ کر سکتے ہیں جو اپنے جسم پر فخر کرتی ہے اور جو اپنی جنسیت یا سیکسوالٹی کو ایک قومی فریضے کے طور پر مشتہر کرنے کی پیشکش کرتی ہو۔ What a shame for all of us. Guys, what a shame for all of us. کتنی شرم کی بات ہے ہمارے لیے کہ ہم نے عورت کو کیا بنا دیا ہوا۔ ہم نے بنایا ہے، یہ ویورز نے بنایا، دیکھنے والوں نے بنایا، آپ نے بنایا، میں نے بنایا۔ ہم اگر ان کو دیکھنا چھوڑ دیں تو لازم طور پہ وہ خواتین، وہ لوگ یہ کام کرنا چھوڑ دیں۔ آج ڈکی بھائی، رجب بٹ اور اس طرح کے جتنے بھی بلاگرز وغیرہ ہیں، وہ کیوں پبلکلی آگے جا رہے ہیں؟ اس کی وجہ یہ ہے کہ بھائی آپ دیکھنا چاہتے ہیں، جو چیز آپ تک ڈیلیور کرنا چاہ رہے ہیں وہ آپ کو سے سرکار نہیں ہے۔ بہرحال یہ عورت کی تذلیل اور توہین کا ایک بالکل نیا تجربہ اور نیا منظر ہے، اس لیے کہ عافیہ شیربانو ضیاء کے نزدیک اسلامی جمہوریہ پاکستان میں عورت کے جسم کی نمائش ایک قومی فرض کی حیثیت رکھتی ہے۔ آپ اگر مذہبی، اخلاقی یا تہذیبی انسان ہیں تو یہ باتیں پڑھ کر پریشان نہ ہوں، شتر مرغ کی طرح ریت میں گردن گھسا دیں اور سمجھ لیں اسلامی جمہوریہ پاکستان میں مذہب، اخلاق، کردار اور اقدار کو سیکولر اور لبرل عناصر اور جدید رائے ابلاغ سے کوئی خطرہ نہیں۔ سوال تو یہ بھی ہے کہ جو کچھ ہو رہا ہے کیوں ہو رہا ہے اور کون کر رہا ہے؟ اس سلسلے میں ہم مغرب کے ممتاز ادیب، نقاد اور عبقری یعنی جینیس کہلانے والے D.H. لارنس سے رجوع کرتے ہیں۔ لارنس نے اپنے بے مثال مضمون گیو ہر اے پیٹرن میں لکھا ہے کہ خواتین ہمیشہ وہ بن جاتی ہیں جو مرد انہیں بنانا چاہتے ہیں۔ لارنس اپنے بے مثال مضمون گیو ہر اے پیٹرن میں لکھا ہے کہ خواتین وہ بن جاتی ہیں جو مرد انہیں بنانا چاہتے ہیں۔ مرد انہیں قربانیاں دینے والی مائیں بنانا چاہتے ہیں تو عورتیں قربانیاں دینے والی مائیں بن جاتی ہیں۔ وہ انہیں پرہیزگار عورتوں میں ڈھالنا چاہتے ہیں تو وہ ایسے ہی بن جاتی ہیں۔ مرد انہیں مثالی سیکرٹری کے روپ میں پسند کرتے ہیں تو وہ مثالی سیکرٹری بن کر کھڑی ہو جاتی ہیں۔ یہاں تک کہ مرد عورت کو طوائف بنانا چاہتے ہیں تو وہ خود کو پست بنا لیتی ہے تاکہ مرد کو خوش کر سکے۔ اس تناظر میں دیکھا جائے تو جدید ذرائع ابلاغ، جدید ریاست اور جدید سیاست کی دنیا بدمعاش اور عیاش مردوں کی دنیا ہے۔ اس دنیا کی پشت پر ہزاروں ڈالرز کا سرمایہ ہے۔ بدمعاش مردوں اور سرمایہ کی طاقت کی یکجائی عورتوں کو وہ بنا رہی ہے جو کہ کروڑوں عورتیں بن رہی ہیں۔ یہ عورتیں جس چیز کو جنسی آزادی کہہ رہی ہیں
وہ جنسی آزادی نہیں، جنسی غلامی ہے۔ جو عورتیں سمجھ رہی ہیں کہ وہ صنفی مساوات کی حامل ہوا چاہتی ہیں، انہیں معلوم نہیں کہ بدمعاش مردوں اور سرمایہ کا ہولناک ملاپ انہیں انسانیت کے مرتبے سے گرا کر صرف ایک شے میں ڈھال رہا ہے، ایسی شے جو بدمعاش مردوں یعنی گدھوں کی ذہنی، نفسیاتی اور جذباتی بھوک مٹانے کے کام آ رہی ہے، اور جو کروڑوں لوگوں کو کسی نہ کسی شے کا صارف بنانے کے لیے بروئے کار آ رہی ہیں۔ اس صورتحال میں نہ کوئی انسانیت ہے، نہ تہذیب، نہ کلچر، نہ آزادی، نہ مذہب، نہ مساوات۔ آزادی وہاں ہے جہاں عورت تاریخ کا بڑا کردار بن سکتی ہے، جہاں عورت تہذیب کا محور قرار پا سکتی ہے، جہاں عورت کو ماں، بیوی، بیٹی اور بہن کی حیثیت سے سراہا جاتا ہے، جہاں عورت شاعری کی عظیم روایت کا مرکز بن جاتی ہے، جہاں اس کی روح، ذہن اور اہلیت کے فروغ کے امکانات باقی رہتے ہیں۔ وہ زندگی جس میں عورت صرف مردوں کے لیے سیکس سمبل بن سکتی ہے، وہ زندگی عورت کی جیل ہے، اس کے پورے وجود کی تذلیل ہے، تحقیر ہے، توہین ہے۔ عورتوں کو سمجھنا چاہیے کہ مرد ان کو کیسے استعمال کر رہے ہیں۔ امید کرتا ہوں کہ آج کی ویڈیو آپ کو بےحد پسند آئی ہوگی، دوستوں سے شیئر بھی کریں، اور کمنٹ میں مجھے اپنی رائے سے بھی آگاہ کیا کریں تاکہ میں مزید اچھی اچھی تحریر جو ہے آپ کے سامنے لے کر آ سکوں۔ اور میں اس یقین کے ساتھ یہ سلسلہ شروع کیا ہے کہ اس مادیت کے دور میں، آج اس مادیت کے دور میں آپ کے احساسات اور جذبات کو میں مرنے نہیں دوں گا۔ اپنے احساسات اور جذبات کو ہمیشہ زندہ رکھیے گا، کیونکہ زندگی جذبات کے زندہ رہنے سے ہی ہے، زندگی دل کے زندہ رہنے سے ہی ہے۔ اپنے ہوسٹ عبداللہ مور عالم کو اجازت دیجیے، ملتے ہیں کسی اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔